أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من بنگا چکم دے دن ہم کلاس اردو بک چکم لمبے سبق دے اخبارن بنگا تستا روڈنگ کاؤ لمبے سبق چکم دے اخلاق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے او مولانا شبدی نمانی لکن دے بنگا بنن دتو خبر کاؤ کنا چتو کمی کمی زندگی کمی کمی کارنامی کلی جی کیچے کم دینو ریڈنگ تاسو وقت شئی غور سر ویڈیو کو رہنو تاسو خب پر شئی مولانا شبلی نومانی یو پی کے ضلع اعظم گڑھ کے ایک قصبے بندول میں پیدا ہوئے. ان کے والد کا نام شیخ حبیب اللہ تھا. انہوں نے ابتدائی تعلیم اپنے قصبے میں پائی. منطق و فلسفہ طبیعت اور ریاضی کی تعلیم عازی پور حاصل کی. فقہ کی تعلیم رامپور میں اور علم حدیث کی تعلیم سہارنپور میں حاصل کی. مولانا شبلی نعمانی سر سید احمد خان کے قائم کردہ مسلم علی گڑھ کالج میں بطور پروفیسر تدریسی خدمات انجام دیتے رہے. پروفیسر آلنڈ کے ساتھ اسلامی ممالک کا دورہ کیا. ترکی حکومت نے انہیں تمائے بجی دیا اور انگریزی حکومت نے انہیں شمس العلماء کا خطاب دیا. سر سید کی وفات کے بعد لکھنوی چلی گئی. وہاں ند العلماء کے نام سے ایک مدرسہ قائم کیا. اعظم گڑھ کے مقام پر در مصنفین کے نام سے ایک اعلیٰ درجے کا عالمی اور تحقیقی اور ادارہ قائم کیا جو آج تک علم و ادب کی خدمت کر رہا ہے. مولانا شبلی نے سوانح عمریوں کے ذریعے مسلمانوں کو ان کے سنہری ماضی کی یاد دلا کر مستقبل کی تعمیر پر ابھارنے کی کوشش کی. تنقید کے میدان میں شبلی نے مغربی تنقید کے اصولوں پر اور کچھ حد تک حالی کا اثر قبول کیا ہے, مگر ان کا مزاج خالص مشرقی ہے. وہ کسی وقت بھی مغرب کی تہذیب اور اس کے علم و آداب سے مرغوب نہیں ہوتے. ان کے شمار سر سید کی رفقہ اور اردو نثر کے عناصر حمزہ میں ہوتا ہے. ان تحریروں میں ادب کا مقصد پہلو نمایاں ہے. ان کا نصب العین یہ ہے کہ مسلمانوں کی تہذیب اور تاریخ کو نئے لوگوں کے سامنے اس انداز سے پیش کیا جائے کہ ان کے دل میں اپنے ماضی کے متعلق احساس مستقبل کو بہتر بنانے کی طرف متوجہ ہوں. ان کا بیان عالمانہ لہجہ اور پرجوش عبارت مختصر ہے. ان کی تحریر میں جوش بیان اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ جلوہ کر ہوتا ہے. انہیں کے برحمل استعمال علمی مسائل کے بیان میں بھی ان کا انداز شگفتہ رہتا ہے. عبارت لیس رواں اور بے ساختہ ہوتی ہے. اسلوب مخلوقانہ اور فقیروں میں شعر حکمت اور بیان کا جادو. تاریخ نگاری اور تنقید نگاری میں ان کے مقام بہت بلند ہے. شبلی کے نمایاں تصانیف یہ ہے: سیرت النعمان, الفاروق, المامون, سوانح مولانا روم, الغزالی, اورنگزیب عالمگیر پر ایک نظر, سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم, شان العجم, موازنہ انیس دوپیر. ان سب سے بڑا کارنامہ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے انہوں نے دو ہی جھلکے لکھی تھی کہ موت نے کرم ہاتھ سے چھین لیا. سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بقیہ چار جھلکے شبلی کے لائق شاعر مولانا سید سلمان ندوی نے لکھی. 1916 میں وفات پائے.